محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رجب کی 27ویں رات میں عبادت اور 27 رجب کے روزے کا حکم. رجب کی 27ویں رات کو عوام بڑی رات سمجھتے ہیں اور اس رات میں عبادت کا زیادہ اہتمام کرتے ہیں. اسی طرح 27 رجب کے دن روزہ رکھتے ہیں اور اس روزے کو ہزاری روزہ کہتے ہیں، یعنی اس دن روزہ رکھنے کا ثواب 1000 روزے رکھنے کے برابر ہے، ایسا سمجھتے ہیں. مگر جو تو جاننا چاہیے کہ یہ باتیں غلط ہیں، اس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں ہے. قرآن اور احادیث سے ایسی کوئی فضیلت ثابت نہیں ہے. اس سلسلے میں کچھ روایات پائی جاتی ہیں، لیکن علماء نے ان روایتوں کو موضوع یعنی من گھڑت اور انتہائی ضعیف قرار دیا ہے. زبان خاموش رہتی ہے.